آپ سب شو دیکھ رہے ہیں یا ماتم کرنے آئے ہیں؟ ہلکا بنانے کے لیے 15-20 لوگ صرف پڑے ہیں. آپ لوگ کس لیے آئے ہو؟ ماتم کے لیے آئے تو ہلکا بناؤ. اگر پرسوں لوگ ماتم کے لیے آئے تو میں بہت پسند ہوں. اگر صرف شکل دیکھ رہی ہے تو میں صرف کھڑا رہتا ہوں. کہ ملے گا تو جواب آپ دے دیں گے. آپ ماتم کرو گے تو میں بہت پڑھوں گا. آپ سب ہلکا بنائیے, سب ہلکا بنائیے. کوئی ماتمی سنگت ضروری ماتم سنگت کی ذمہ داری نہیں ہے ماتم کرنا, ہر مومن کی ذمہ داری ہے ماتم کرنا. سب ہلکا بنائیے, ادھر بھی ہلکا بنائیے, ادھر بھی ہلکا بنائیے, ادھر بھی ہلکا بنائیے. شیخ صاحب بڑے آپ کے راجی بلا مت رہے. یا جیو بھائی.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ اسی طرح ماتا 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 ماتا